we're talking about something which can change the future of future का मतलब आखिरत कि जो हमारे साथ होना है, कब्र में होना है. उसके बावजूद भी अगर हम इस बारे में सेंसिटिव नहीं हैं और ज़बरदस्ती अपने आप को अनम्यूट करके बैठे होते हैं कि बस खैर है कि मैंने वो ऑप्शन आ गई है तो मैं यूज़ कर लूँ. अनलेस यू हैव समथिंग रियली इंपॉर्टेंट यू कैन नॉट अनम्यूट योरसेल्फ. दिस इज़ अ वेरी सेंसिटिव सेशन. एंड जैसे ही आप लोग अनम्यूट करते हैं, मैं बेशक बोल भी रहा हूँ या कोई और बोल रहा हो, तो बाकियों को उनकी आवाज़ नहीं आ सकती बिकॉज बैकग्राउंड जो है ना आपकी आवाज़ वो ओवरटेक कर लेती है बाकियों के ऑडियो को. So I cannot allow anyone to unmute unless I pick out one person. उसको मैं खुद अनम्यूट करूं और फिर उनको म्यूट कर दूं. जब आप क्वेश्चन कर लीजिए तो अपने आप को दोबारा से म्यूट कर लीजिए. ओके, सो आपका जो क्वेश्चन था ना नासिरा, उसका सवाल जवाब बड़ा आसान सा है कि आप खुद एक ही राइटर की कोई भी चीज़ पढ़ें, चाहे सीरा ही पढ़ रहे हो, किसी और राइटर का भी वाला मतन दोबारा से उठा के पढ़ें, वही वाक़या जो हुआ है या वही तबसरा जो उसी बात पे तबसरा कोई भी हो, ग़ज़वा हो या कोई ऐसा वाक़या हो जो कि फ़ज़ाइल में आता हो या शमाइल में आता हो. 2-3 राइटर्स का आप जब पढ़ लेंगी तो आपको IQ बढ़ जाएगा कि हाँ ये ऐसे ही है. और अगर नहीं भी ऐसे तो जो करीब कयास है ना आपका वो टारगेट पे ही होगा. तो जितना ज़्यादा राइटर्स को पढ़ेंगे आप, चाहे वो कुरान की तफसीर हो, चाहे वो हदीस की शरह हो या वो सीरा हो, जितना ज़्यादा राइटर्स को पढ़ेंगे और एटलीस्ट इलाका बदल लिया कीजिए जब आप राइटर्स को चूज़ कर रहे हो. अपने इलाके का कोई राइटर या आलिम हो तो किसी और इलाके का आलिम से वही वाला वाक़या दोबारा से देख लें वो क्या है. ओके, सो लेट्स गो विद इब्राहिम साहब. अस्सलाम वालेकुम इब्राहिम. Assalamu alaikum, sir. वालेकुम अस्सलाम. Right. Okay. So I'm a student right now. I'm taking my A levels. तो मेरा in general क्वेश्चन ये है कि अब फॉर इंस्टेंस मैं कंप्यूटर साइंस का मेरा इरादा है, ठीक है. अब अगर मैं जॉब करता हूँ, ठीक है, 9 to 5 जॉब होती है, तो उसके साथ हाउ एम आई गोइंग टू बैलेंस जो दीन वाला चीज़ होती है कि अब मैं वहाँ से फ्री होता हूँ तो अगर मैं अपनी लिविंग अर्न करता हूँ उसको मैं कॉम्प्रोमाइज करके अगर दीन की तरफ आता हूँ तो मेरा घर कॉम्प्रोमाइज होता है. बट अगर मैं ऑब्वियसली बिल्कुल उसी दुनिया के अंदर ही लग जाऊँ तो फिर मेरी ऑब्वियसली आखिरत कॉम्प्रोमाइज होती है. तो मैं कहाँ पे एग्जैक्टली एक लाइन ड्रॉ करूँ कि वेयर आई कैन क्रिएट अ बैलेंस. सेकेंड, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि क्योंकि आई एम स्टूडेंट राइट नाउ, आई एम 16 years old, तो आई वांट कि आप अपनी एक बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी भी शेयर करें कि जो यूथ है उनको आइडिया हो कि हाउ यू बेसिकली स्टार्टेड योर जर्नी. आपको बेसिक मोटिवेशन कहाँ से आई, आपने जो बुक्स वगैरह जितना भी आपका लिटरेचर जो आपने स्टडी किया वो कहाँ से किया, किसी आपने पर्टिकुलर टीचर की अंडर अपने रह के ये सारी जो अपनी नॉलेज वगैरह किया जो आप अपना इस वक्त काम कर रहे हैं, तो राइट उस तरह भी आप कह सकते हैं. तो या दूसरा सवाल जो है आपका आसान सा है, उसका जवाब चूंकि ना में है तो इसलिए जल्दी दे देता हूँ. ये स्क्रीन शेयर मत कीजिएगा प्लीज़, ये लाइव सेशंस हैं. मुझे इसीलिए दिक्कत है कि मैं पाकिस्तान में ये काम करना ही बंद कर दूँ. आई डू नॉट नो व्हाई वी आर नॉट हैंडलिंग आवर रिलीजन सेंसिटिवली. दीन के मामलात में भी हम कैजुअल हुए में. स्क्रीन शेयर मत कीजिए प्लीज़. दिस इज गोइंग लाइव ऑन एंड hundreds of thousands of people are going to watch this video. लाखों लोगों ने ये एक्सेस करना है. सीरियसनेस और साइकोलॉजिकल इफेक्ट ही ज़ाया हो जाएगा अगर डिस्ट्रैक्शन आ गई तो मेरी कोई औकात होती ना तो मैं अपनी ऑटोबायोग्राफी छाप देता. मेरे ऑटोबायोग्राफी से नुकसान ही होना है, फ़ायदा नहीं होना किसी को, ठीक है. वो एक और डिस्ट्रैक्शन आ जाएगी. नो, साहिल अदीम का कोई फ़ायदा नहीं है जब तक या साहिल अदीम की शख्सियत का या उसकी हिस्ट्री का साइकोलॉजिकल सप्रेशन तो आ सकती है, उससे किसी किस्म की असेंशन ऑफ थॉट नहीं मिलेगी. बच्चों को तो ज़्यादा नुकसान होगा, बड़ों को ज़रा कम, मगर नुकसान फिर भी फ़ायदे से बहुत ज़्यादा है. फ़ायदा किसका होगा और कितना होगा इसकी कैलकुलेशन है मेरे पास किसी भी ऑटोबायोग्राफी के ज़ुमरे में. तो वो इतना फ़ायदा नहीं जितना नुकसान है उसका. ओके, सो एक ही ऑटोबायोग्राफी पढ़नी है हमने और वो है मोहम्मद
بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. That's the only autobiography we need. جتنی کم ہو باقی دنیا میں آٹوبایوگرافیز اتنی جلدی مسلمان بچہ اور بچی اصلی آٹوبایوگرافی تک پہنچ جائے گا, which is the سیرہ آف our Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. جو پہلا سوال ہے نا آپ کا وہ یہ ہے کہ 9 to 5 جاب کے بعد میں دین پہ کیسے کام دوں. ایسی کون سا کام ہے دنیا میں جو 9 to 5 کے مطلب دین ایسی کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے آپ سے, سوچیں ذرا. دین کیا, دنیا کیا ڈیمانڈ کری ہے؟ ہم سب نے پی ایچ ڈی کر لی ہوئی ہے, عورتوں نے بھی, آدمیوں نے, ایون ہاؤس وائفس کو بھی پتا ہے. پوچھیں نا کہ کیا کرتی ہو تو ایسے ایسے بزی اسکیجول بتائیں گی, اور مرد بھی کہ بڑے بڑے UN کا چیئرمین بھی حیران رہ جائے گا کہ اللہ اتنا کام, مطلب تم زندہ کیسے ہو. ہم نے دنیا کے سارے اسکیجولس کو پی ایچ ڈی کر لی ہوئی ہے. تو اٹس کوشچن ہم سب کو پوچھنا ہے کہ دین نے میرے لیے دن کا کون سا حصہ مانگا ہوا ہے. دین نے آپ کا افیکٹو ترین حصہ مانگا ہوا ہے جس میں آپ ہوش میں ہوں. علم حاصل کرنا ہے, پوری کنسنٹریشن سے پڑھنی پڑے گی کتاب. وہ تو ہوش کا کون سا ٹائم ہے. کوئی کام اور اسکل سیکھنی ہے, اپنے حواس پوری طریقے سے آپ کے روشن ہوں, پورے کے پورے خانے دماغ کے کھلے ہوں, تب اسکل آئے گی. انرجی باڈی کی ہو اتنی کہ وہ اس اسکل کی پریکٹس میں وقت دے سکیں. دین کی ڈیمانڈ کے اینگل سے دیکھیں گے آپ دنیا کو. دین کی ڈیمانڈز کیا ہیں؟ دین اور دنیا بیلنس کیوں کرنا ہے آپ نے؟ سوچیں تو صحیح, دین اور دنیا کیا مطلب ہے بیلنس کرنے کا؟ اتنی بڑی راکٹ سائنس کیوں بنائی ہوئی ہم نے؟ دین اور دنیا ایک قطرہ ہے, قطرہ بھی سب کی بھی کوئی اوقات ہوتی ہے, دنیا کی اتنی بھی اوقات نہیں ہے. دین کی اتنی بڑی ڈیمانڈز ہیں اور آپ نے ایک قطرے کو سمندر سے بیلنس کرنا ہے. پرسپیکٹیو ہی غلط ہے. اگر دین کے اینگل سے دنیا کو دیکھیں گے تو دنیا بھی روشن ہوگی. دنیا میں بھی آپ نے وہی مقام حاصل کرنا ہے جو کہ گورے کو مانگ رہے ہیں, بلکہ زیادہ اونچا مقام حاصل کرنا ہے, ورنہ لوگ آپ کو فالو ہی نہیں کریں گے. آپ اٹریکٹیو نہیں ہوں گے تو آپ کے ایٹریبیوٹس نہیں ڈیولپ ہوئے, آپ انکمپیٹنٹ ہوں گے اپنے کام میں, ویسے ہی آپ کا سیلف کانفیڈنس شیٹر ہو جائے گا, سیلف اسٹیم زیرو ہو جائے گی. ایسے بندے نے کیا دین کا بوجھ اٹھانا ہے؟ سیلف اسٹیم کے لیے کوئی بھی کام آپ کرتے ہیں تو اس کام کی مہارت آپ کے لیے بے حد ضروری ہے, چاہے وہ کمپیوٹر سائنسز کا ہو, ویسے سائنسز کا ہو, سوشل سائنس کا ہو, ریڈی بھی لگانی ہو آپ نے. تو دین نے تو اس کے اوپر سارے اصول بتائے ہوئے ہیں. معاہدہ کیا ہے تو پورا کرنا پڑے گا, کوئی ملاوٹ نہیں کرنی آپ نے, کسی بھی قسم کا جھوٹ نہیں بولنا. مطلب اور کس لیے ہے؟ اپنے کاموں کے لیے نا, 9 to 5 کے کاموں کے لیے نا سارے اصول. تو مہارت تو آپ کو پھر بھی لینی پڑے گی. تو وہ کام اگر آپ دین کے اینگل سے کریں گے تو وہی کمپیوٹر سائنس آپ کو ثواب دے رہی ہوگی. آپ کو پتا ہوگا کہ میں نے اسلام کا ایک ریپرزینٹیٹیو ہوں, میں ایک اکائی ہوں, اپنے دین کی اکائی ہوں, میں دین کا اس حصہ ہوں. میں I am a percentage of my religion which represents that man صلی اللہ علیہ وسلم, محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. He is also a part of the same religion. I am that unit. جس دن آپ کو یہ پتہ چلے گا پھر آپ کو پھر وہ محنت کرنی پڑے گی نا ایون کمپیوٹر سائنسز میں بھی. وہ پھر وہ مقام جو کہ کسی انسان نے سوچے نہیں ہے, تجدید اور ارتقاء دونوں کرنے پڑیں گے آپ کو اپنی اس فن کے. کمپیوٹر سائنسز کو کہاں سے کہاں لے کے جانا پڑے گا آپ کو. وقت تو پھر بھی دینا پڑے گا, مگر پھر وہ ہر وقت ہر لمحہ ثواب میں کنورٹ ہو جائے گا. اس لیے تو میں کہہ رہا ہوں پیسے کو مقصد نہ بنائیں. پھر دیکھیں کیونکہ آپ ایکسلنس لے رہے ہوں گے. جو دین کی ڈیمانڈ ہے کسی بھی ایک سبجیکٹ میٹر سے, وہ تو دنیا کی ڈیمانڈ نہیں ہے نا. دنیا کی ڈیمانڈ تو بہت آگے, ہزاروں سال کی ڈیمانڈ کرتا ہے دین. تو وہ ایکسلنس ملے گی کہ پیسہ خود ہی پیچھے آ رہا ہوگا آپ. مگر ہم دین کے اینگل سے کوئی کام دیکھتے ہی نہیں, ہم دنیا اور پیسے کے اینگل سے دیکھتے ہیں. پھر نوکری کے جتنے بھی لوگ نوکری کر رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, ان سے پوچھیں بھائی ٹارگیٹ سیٹ کیا؟ ہاں جی ٹارگیٹ سیٹ کیا. کیا ٹارگیٹ ہے؟ سب بتائیں گے ڈالر سائن, ملینز, بلینز, ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈز, مہینے کی تنخواہ. یہ تو اوقات ہے ایک مسلمان کی آج کل. ایک مسلمان ہونے کے بعد بھی آپ نے یہ والے ٹارگیٹ رکھے ہیں. آپ کو نسلوں میں ٹارگیٹ رکھتے, آپ وہی کام آپ کا کہاں سے کہاں پہنچا دیتے. آپ اگر نسلوں میں ٹارگیٹ رکھتے کہ میرا اتنے نسلوں پہ اتنے لاکھوں کروڑوں لوگوں کے اوپر اثر کرنا ہے, میں نے کس چیز کا اللہ کے قریب لے کے جانا. کیسے آپ میں ایسے اصول رکھے میں نے کام کے اندر, تجارت کے اندر, کہ لوگ کہیں گے ہاں قرآن نے سکھائی تھی مجھے تجارت, دیکھو قرآن کے اثرات کیسے ہوتے ہیں. یہ بندہ 2 نمبری نہیں کرتا, یہ بندہ معاہدہ پورا کرتا ہے, یہ بندہ کن اصولوں کے اوپر ترویج اور ڈیولپمنٹ پروگریشن کر رہا ہے. مگر نہیں, ہم نے دین کے اصول بس ایلینیٹ کیے ہیں. ایلینیٹ کرنے کے پیچھے کیا فلسفی ہے, اس کی تفصیل لمبی ہے, اس میں تو نہیں میں جاؤں گا. اور ہم سب کو پتہ ہے دین کو ایک کمپارٹمنٹ میں ڈال دیا ہم نے.
سو جب تک آپ کو یہ پتا ہوگا کہ دنیا ایک چھوٹا سا قطرہ ہے، دین کے اندر ہے، تو بیلنس کیوں کرنا ہے دین کو؟ اتنی بڑی کائنات کے اندر ایک ذرے کو بیلنس کرنا ہے آپ